وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ انفال درس نمبر 741، آیت نمبر 2 سے 4، حصہ اول. آج کا موضوع، کیا ہمارے دل ایمان باللہ کی دولت سے مالا مال ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجاہد لوگ تم سے غنیمت کے مال کے بارے میں دریافت کرتے ہیں کہ کیا حکم ہے؟ کہہ دو کہ غنیمت خدا اور اس کے رسول کا مال ہے، تو خدا سے ڈرو اور آپس میں صلح رکھو، اور اگر ایمان رکھتے ہو تو خدا اور اس کے رسول کے حکم پر چلو. سامعین کرام، سورہ انفال آیت نمبر 2، لفظی ترجمہ، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم. بے شک مومن تو صرف وہ لوگ ہیں جب اللہ کا ذکر کیا جائے ان کے دل وجد میں آ جاتے ہیں. واذا تلیت علیہم آیاتہ، اور جب اللہ تعالیٰ کی آیات ان پر پڑھی جاتی ہیں، زادتہم ایمان، ان کا ایمان اور زیادہ ہو جاتا ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ فقط اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، یہ وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو بھی میں نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا، یہی لوگ جو ہیں سچے حقیقت میں مومن ہیں. وہ لہم درجات عند ربہم، ان کے لیے درجات ہیں رب کے نزدیک، اور بخشش ہے اور عزت والا رزق ہے. سامعین کرام، مومن کی صفات بیان ہو رہی ہیں، تھوڑا سا غور کریں. اور کیونکہ ہم بھی دعوی ایمان رکھتے ہیں اور کرتے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے کہ ہم دنیا کے دھوکے میں آ گئے ہیں. دنیا ہی اب ہمارا مقصود ہے، محبوب ہے، مطلوب ہے. لیکن اگر ایسی صورتحال ہے کہ ہم نے دنیا کو آخرت پر ترجیح دے دی ہے، تو آپ یقین جانیں کہ دنیا اور آخرت میں سوائے رسوائی اور شرمندگی ہے ہمیں کچھ نہیں ملے گا. بہرحال مومنانہ صفات بیان ہو رہی ہیں، اور دیکھیں اس میں ایک پہلی جو صفت ہے، جب اللہ کا یہ اللہ کی نام لیا جائے یا اللہ کی ذکر کیا جائے،
اللہ کو یاد کیا جائے تو ان کے دل وجد میں آ جاتے ہیں، اور جب ان کی آیات، رب کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان اور یقین اور بھی زیادہ ہو جاتا ہے، اور وہ فقط اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ دیکھیں اس میں یہ کیسے ممکن ہے، اس وقت تو ہماری یہ حالت ہے کہ رب کی آیات یا رب کا ذکر سن کے ہمارے نہ ایمان میں زیادتی ہوتی ہے اور نہ ہمارے دل وجد میں آ جاتے ہیں، اور نہ ہم فقط اپنے رب پہ بھروسہ کرتے ہیں۔ یہ تین صفات جو ہیں، دیکھیں جو کمزوریاں ہیں وہ آپ تسلیم کریں گے تو پھر بات آگے بڑھے گی، آپ اپنی کمزوریوں کو تسلیم ہی نہیں کرتے۔ بے شک یہ آیات، دیکھیں آیات پڑھی جا رہی ہیں، آیات قرآنی، لیکن ہمارا عمومی رویہ یہ ہے قرآن پاک کی آیات سننے کے بعد یہ میں ہمیں یعنی یوں لگتا ہے کہ یہ آیات ہمارے لیے نہیں ہے اور اس میں ہمارا حال نہیں بیان ہو رہا، یہ کسی اور کا حال ہے، جس کا ہے وہ جانے اور ان کا حال جانے۔ اللہ، تو یہ بات بھی بڑی پریشان کن ہے نا کہ قرآن میں جو مومنانہ صفات بیان ہو رہی ہیں ان کو ہم اپنے اندر تلاش ہی نہیں کرتے، نہ اس کے لیے کوئی وہ تجسس محسوس کرتے ہیں، کوئی شوق محسوس کرتے ہیں کہ یار ایسا تو ہمیں بھی ہونا چاہیے، کیونکہ ہم بھی دعوی ایمان کرنے والے ہیں۔ تو یہ تینوں صفات، آیت نمبر دو میں تین صفات ہیں، ذکر اللہ، اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ۔ یہ تینوں صفات جو ہیں یہ ہمیں موجود نہیں ہیں سامنے کرا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دنیا کے دھوکے میں گرفتار ہو گئے ہیں، ہم نے اخروی زندگی پر، دنیا کی زندگی کو ترجیح دے دی ہے، اور اللہ کو، اللہ کی حیثیت ہمارے نظر میں کوئی خاص نہیں ہے، سوائے اس کے کہ وہ ہے خالق سماوات والارض، ہے رزق دے رہا ہے، یہ ساری کارخانہ قدرت اسی کا ہے اور وہی حاکم ہے، اور اسی نے ہمیں پیدا کیا، وہی ہمیں مارے گا، اس کے بعد ہمارا کوئی تصور نہیں ہے رب کے بارے میں۔ دیکھیں ہمیں اپنے ایمان کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ اب یہاں آیت نمبر دو میں زادتہم ایمانن کی بات آ رہی ہے کہ ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، تو ایمان ہوگا تو بڑھے گا، ایمان سے ہمارے دل تو خالی ہیں۔ یہ بات بھی آپ نوٹ کر لیں کہ ایک ذرہ ایمان کا ہمارے دل میں نہیں ہے، سارا یقین ایمان ہمارا محدود ہے دنیا کی زندگی پر، دنیا ہی کے فائدے پر، اسی کے لیے ہم قربانیاں دیتے ہیں، دنیا ہی کے لیے ہم زندگی گزارتے ہیں، دنیا ہی کا عیش و آرام اور مال و دولت اور یہ سارا کچھ، یہ ہمارا مقصود نظر ہے۔ ہماری نظر میں کامیاب انسان وہ ہے جو کم وقت میں زیادہ دولت کما لے اور بہت سے جائیداد بنا لے اور بہت اچھا مکان بنا لے، اور بس یہ ہماری نظر میں یہ شخص بڑا کامیاب ہوتا ہے۔ کیونکہ دیکھیں میں تو آپ ہی میں سے ایک فرد ہوں، مجھے معلوم ہے کہ لوگوں کا سوچ کیا ہے اس وقت، اور یہ ہمیشہ کا معاملہ ہے، یہ کوئی نہیں ہے جب سے انسان پیدا ہوا ہے، وہ تو یا ظاہر کی محبت میں گرفتار ہوگا اور یا اللہ کی محبت میں، اور اللہ کی محبت میں تو بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں جو گرفتار ہوتے ہیں۔ ہمارے عام طور پہ دل جو ہیں وہ دنیا کی محبت میں گرفتار ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں واضح طور پہ فرما دیا ہے کہ حب الدنیا رأس کل خطیہ، کہ دنیا کی محبت تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ تو ایسی اگر بات ہے تو پھر یہ ہے کہ مسئلہ مشکل ہو جاتا ہے، اور مسئلہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ دیکھیں اس وقت جو ہے میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ ہمارے دل میں ایمان ہے، تو ایمان تو ہے، پورا ایمان ہے، پورا یقین ہے، اور وہ ایمان ہمارے دل میں جو ہے
وہ دنیا کے متعلق ہے، دنیا ہی کو ہم سمیٹنے میں لگے ہوئے ہیں، دنیا ہی کی کامیابی کو ہم اصل کامیابی سمجھتے ہیں، اس کے نقصان کو آپ اپنی پریشانیاں دیکھ لیں. ویسے میں برا نہ مانے، لیکن میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں کہ آپ اپنی پریشانیوں کو دیکھ لیں، آپ کی ساری پریشانیاں، ساری سوچیں جو ہیں وہ ظاہر کے بارے میں ہیں. جو مالدار ہے یا غریب ہے، سب ظاہر کی پریشانی میں ہے. مالدار اپنے مال کو اور بھی بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، اور بڑھتا ہو تو خوش رہتا ہے، نہیں بڑھتا تو وہ خفا ہو جاتا ہے. وَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَن وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَن كَلَّا بَلْ لَا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمَ وَلَا تُحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. اور تم تو مال سے جم کے محبت کرتے ہو. یہ صورتحال اگر ہماری نہیں ہے تو آپ مجھے بتا دیجئے. بہرحال جو بھی صورتحال ہے وہ انتہائی ایک شرمناک اور خطرناک توراہے پر ہم کھڑے ہوئے ہیں. اقوام عالم میں ہماری کیا حیثیت ہے؟ کوئی حیثیت نہیں ہے. ذلیل اور خوار مسلمان، یعنی من حیث القوم جو ہیں وہ ذلیل اور خوار ہیں، اور ہمارے محبتیں، تعلقات جو ہے وہ عیسائیوں سے ہیں اور یہودیوں سے ہیں. آپ دیکھ لیں پاکستان کا حال دیکھ لیں، بس کبھی یعنی امریکہ کی گود میں جا کے بیٹھتا ہے، کبھی کس کی گود میں، اور یعنی اس کی خیر میں تفصیل میں نہیں جاتا، وہ میرا موضوع نہیں ہے. لیکن آج کی جو آیت ہے یہ غور کرنے کے قابل ہے. اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ مومنوں کی صفات بیان کر رہے ہیں کہ ایک تو جب اللہ کو یاد کیا جائے تو ان کے دل وجد میں آ جاتے ہیں، جوش میں آ جاتے ہیں. تو دیکھیں، یہ دل کا جوش میں آنا، متوجہ ہونا، جیسے کہ ہم نے گزشتہ سورہ آراف میں پڑھا تھا، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، جب قرآن پڑھا جائے تو خوب توجہ سے سنو، اور یعنی فَاسْتَمِعُوا لَهُ، کان لگا کے سنو اور متوجہ رہو، خاموش رہو. تو یہ تقریباً اسی سے ملتا جلتا کہ اللہ کی یاد، اللہ کا نام لیا جائے یا اللہ کی یاد کی جائے، یہ محتاط ہو جاتے ہیں. دیکھیں، مومن کا اٹھنا بیٹھنا، ظاہر باطن، اور یہ جو اس کی زندگی کا پہیہ ہے وہ یاد الہی کے گرد گھومتا ہے. مومن جو ہے وہ یاد اللہ کی یاد میں زندہ رہتا ہے، اور اللہ کی یاد ہی میں زندگی گزارتا رہتا ہے اور گزارنا چاہتا ہے. تو جب محبوب کا نام لیا جائے تو کیسے نہ اس کے دل میں وجد ہو. اور بعض اوقات تو یہ ہوتا ہے کہ انسان بے اختیار بھی ہو جاتا ہے، رونا آ جاتا ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ یعنی قرآن میں یہ ہے کہ یعنی ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور یقیناً محبوب واحد کی یاد ہو، اس کا نام لیا جائے، اس کو یاد کیا جائے، اور جو محبین ہیں وہ یعنی اس کا نام سن کے ان کا دل وجد میں نہ آئے، ایک جذبہ نہ آئے، ایک شوق نہ آئے، یہ ممکن نہیں ہے سامنے کرا. اور وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور دوسری بات یہ ہے، یعنی دوسری صفت یہ ہے کہ جب اللہ کی آیات ان پر پڑھی جائیں تو ان کا ایمان اور بھی بڑھ جاتا ہے. دیکھیں، مومن کا مقصود حیات تو اللہ ہے. اس کی زندگی اور موت اور نماز اور قربانی سب کچھ اللہ کے لیے ہے، اس کا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے.
اب مومن کی زندگی کا جو منبع ہے، یعنی جو جس طرف یہ اس کی توجہ مرکوز ہے، وہ ایک نقطہ ہے اور وہ ہدایت اللہ کی ہدایت ہے، یعنی قرآن. قرآن ہی میں ساری ہدایت یہ تلاش کرتا ہے، اور بے شک ساری ہدایت قرآن میں موجود ہے، تفصیل سے موجود ہے. ہر چیز کی ہدایت جو ہے اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے قرآن میں رکھ دی ہے. اور قرآن کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے باتیں کی ہیں ہم سے، یعنی جو محبین ہیں اس میں اللہ تعالیٰ اپنے محبین کو رہنے کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ تم ایسے ایسے رہو، یہ کام کرو، وہ کام نہ کرو، اور یہ رویہ رکھو. تو ظاہر ہے کہ دیکھیں، ایک تو قرآن پر یقین اور اعتماد. یہاں کیا ہے؟ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. ہماری جہاں تک ہماری حالت ہے تو ہمارا تو ایمان ہے ہی نہیں قرآن پہ، سوائے اس کے، سوائے اس یقین کے کہ بس یہ اللہ کی کتاب ہے. اتنا میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارا یقین ہے. لیکن بعض لوگوں کا تو اس پر بھی نہیں ہے، اتنا بھی نہیں ہے، لیکن چلیں لگا لیں صرف اتنا یقین کہ یہ اللہ کی کتاب ہے. آپ دیکھیں، بس اس یقین کی بنیاد پر ہم اس کی تلاوت شروع کر دیتے ہیں اور تلاوت کو اہمیت دیتے ہیں، اور اس کے ظاہری یعنی پڑھنے کو اہمیت دیتے ہیں. ناظرہ، آپ اپنے بچوں کو، بہت سے میں کہتا ہوں کہ اکثریت مسلمان، یعنی ہم لوگوں کی اکثریت، یہ تمام مسلمان، میں چلیں لگا لیتا ہوں سب مسلمان، اس بات پہ توجہ رکھتے ہیں کہ ہم خود قرآن پڑھنا سیکھ لیں اور ناظرہ اس کا، اور اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں. اس کا التزام تو ہے، لاکھوں مدرسے ہیں، ہر مسجد میں آپ دیکھیں مدرسہ کھلا ہوا ہے. ناظرہ ہمارے یعنی مسجد ہے ہمارے پڑوس میں، تو وہاں مطلب عصر کے وقت، مغرب کے وقت بچے آ جاتے ہیں، اور زور زور سے یہ تمام مدرسوں میں، مدارس میں قرآن کے ظاہر کی تعلیمات دی جاتی ہیں مدرسوں میں. یہ مساجد میں تو عام طور پہ ناظرہ ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ حفظ ہوتا ہے. اس کے بعد جو مدرسے ہیں، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن وہ بھی قرآن کے ظاہر تک محدود ہے بات. قرآن کی، چلیں چھوڑ دیں اس موضوع کو، یہ تو میں بات کر بھی چکا ہوں، لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ مومنانہ، مومن جو ہے اس کا تو مرکز حیات قرآن ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسے فرمایا کہ بھئی یہ رسی ہے، اس کو اگر پڑھ لو، پکڑ لو گے مضبوطی سے تو مجھ تک پہنچ جاؤ گے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ نہ کرو. تو مومن نے تو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیا ہے. هو قرآن العظیم، هو حبل اللہ المتین. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں کہ یہ اللہ کی رسی ہے اور یہ قرآن ہے. تو قرآن، زادتهم ایمانا، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا. جب پڑھی جائیں اللہ کی آیات، ان پر پڑھی جائیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. تو سب سے پہلے تو ایمان کی موجودگی ضروری ہے، جو کہ ہمیں حاصل نہیں ہے سامعین کرام. اور یعنی میں اس پہ تھوڑی سی بات کروں گا کہ ایک قرآن بطور ہدایت، اس کو ہم قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. قرآن کے مضامین پر ہمارا، دیکھیں اصل بات کیا ہے؟ اصل بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور ہمیں پیدا کر کے یہ اپنے لیے بنایا ہے. تمام پیغمبران کرام اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والے بن کے بھجوائے گئے ہیں. وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا. تو قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِ. لیکن ہم لوگ تو اللہ کے رسول کی دعوت کو ہم نے نہ تو قبول کیا ہے، نہ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. اللہ تعالیٰ نہ ہماری منزل ہے، نہ ہم اسے منزل حیات، مقصود حیات
بنانا بھی نہیں چاہتے. ہمارا تو دیکھیں ظاہر پر یقین ہے, ہم تو دنیا کی زندگی کے دھوکے میں آ گئے ہیں. وغرتم الحیات الدنیا, ہمارے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ دنیا کی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال دیا ہے. اب جب دنیا کی تھوڑی سی توجہ سامنے کرا, اب جب دنیا کی زندگی آپ کو دھوکے میں ڈال دے اور دنیا کو آپ رہنے کی جگہ, اپنے لیے رہنے کی جگہ قرار دے دیں اور دنیا کی کامیابی کو اصل سمجھ لیں, اس کی ناکامی کو بھی اصل سمجھ لیں اور اسی میں توجہ, اسی کی طرف رخ پھیر لیں, اب آپ کو قرآن کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کی اطلاع کے لیے میں عرض کر رہا ہوں, اب قرآن کی آپ کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. قرآن تو جو طالبان مولا ہیں ان کے لیے ہے, وہ اس کو مضبوطی سے تھام لیں گے اور وہ اس میں اپنے لیے ہدایت اور راستہ ڈھونڈیں گے. اہدنا صراط المستقیم, سیدھا راستہ. پیغمبر جو ہے وہ سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے. آپ کا یعنی سیدھا راستہ تو آپ کا انتخاب ہی نہیں ہے, آپ نے تو ٹیڑھے راستوں کا انتخاب کر لیا ہے, آپ نے تو دنیا دو کو ترجیح دے دی ہے آخرت پر. اب قرآن آپ کی ضرورت نہیں ہے. آج آپ دیکھ لیں سامعین کرام, یہ میں آپ کو یعنی سیریس باتیں کر رہا ہوں اور کوئی بات بھی میری, میں آپ کے ساتھ میرا کوئی مذاق نہیں ہے کہ میں آپ کو ویسے ہی ہنساؤں یا رلاؤں, نہیں. جو صحیح بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا قرآن سے اس وقت کوئی تعلق نہیں ہے. قرآن ہمارے لیے کتاب ہدایت نہیں ہے. قرآن سے ہم ہدایت نہ قبول کی ہے نہ قبول کرنا چاہتے ہیں, نہ افرادی طور پہ, انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی. اجتماعی طور پہ آپ دیکھ لیں, پاکستان جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کلمہ طیبہ کے نام پہ دیا ہے, آپ نے مانگا تھا اسے اور آپ نے یعنی جانوں کی قربانیاں دے کے یہ وطن حاصل کیا, لیکن آپ کی نیت میں کھوٹ تھا, آپ مخلص نہیں تھے. جو وجہ بھی تھی, یہ تو مملکت خدا داد پاکستان ہے, اللہ نے دیا ہے آپ کو. آپ کو اس کی نہ خواہش تھی نہ اس وقت آپ کی خواہش ہے, آپ تو ایک آزاد یعنی دنیا دار انسان بننا چاہتے ہیں اور بنے ہوئے ہیں. ہم پاکستان کا عام ماحول کیا ہے, دنیا دار لوگ اس میں بسنے ہیں, اللہ والے تو اس میں نہیں ہیں. تو اب قرآن, میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اس وقت قرآن کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے, نہ ہم محسوس کرتے ہیں قرآن کی کوئی ضرورت. اور قرآن یعنی اجتماعی طور پہ دیکھیں کہ آپ کے نصاب تعلیم میں قرآن نہیں ہے. جو ام الکتاب ہے, جو علوم کی ماں ہے قرآن, وہ آپ کے نصاب تعلیم میں شامل نہیں ہے. اور یہ نصاب تعلیم کون بناتے ہیں, یہ لیجنڈ بناتے ہیں, یہ بہت ہوشیار انسان بناتے ہیں کہ ہمیں بچے کو کیا چیز پڑھانی چاہیے. تو آپ جو چیزیں پڑھ رہے ہیں اس میں قرآن کم از کم نہیں. یعنی ہمارے جو اعلیٰ طبقہ ہے, تعلیم یافتہ طبقہ ہے, یہ جو آپ کے کتابوں کے نام لکھے ہوئے ہیں اس پہ کہ یہ مصنفین ہیں, یہ مرتبین ہیں, ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ ہماری ضرورت اصل میں قرآن ہے. قرآن کے ساتھ ساتھ آپ اور تعلیم و تربیت دے سکتے ہیں, لیکن آپ نے تو قرآن ہی کو چھوڑ دیا ہے. من حیث القوم, آپ کو میں یہ بات بتا رہا ہوں. تو قرآن تو اس وقت ہم نے بالکل ہی چھوڑ دیا ہے. ایک ذرہ قرآن پر ہمارا ایمان یقین نہیں ہے کہ یہ میرے لیے ہدایت ہے. کتنے ہی میں آپ کو گنوانا شروع کروں تو قرآن کے خلاف ہم جا رہے ہیں, قرآن کے راستے کے خلاف ہم جا رہے ہیں. سود میں آپ کو اکثر دیتا ہوں مثال کے, سود کی لعنت ہم چھوڑنا ہی نہیں چاہتے. من حیث القوم, 70 سال ہو گئے ہیں اور سود آپ کے جو کاروبار زندگی ہے, کاروبار حیات ہے, اس میں پہلا جملہ جو ہے وہ سود کا ہے. سود پر آپ کو یقین ہے, اس کو آپ جاری اور ساری رکھنا چاہتے ہیں. تو بہرحال زادت ہم ایمانن کی میں بات کر رہا تھا کہ ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے. ہمارا تو جب قرآن کی آیات پڑھی جاتی ہیں ہمارا ایمان تو اول ہے نہیں, اور بے یقینی اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہمارے لیے کوئی خاص اہمیت کی حامل نہیں ہیں. جو اللہ تعالیٰ مومنوں کی صفات بیان کر رہے ہیں نا, مجھے معلوم ہے
کہ بہت سے لوگوں پر اس کا کوئی اثر ہی نہیں ہوگا, وہ کچھ کمی محسوس ہی نہیں کریں گے اپنے اندر. یہ تین صفات یا پانچ صفات, ٹوٹلی پانچ صفات بیان کی جا رہی ہیں, تو یعنی صاحب ایمان لوگوں, نماز اور یہ دو صفت جو آیت نمبر تین میں آئی ہیں, اور تین یہ اور دو وہ, اس کی تو ہم ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے, نہ ہمیں کوئی تأسف ہے. یعنی یہ مومنانہ صفات نہ ہونے کا ہم میں کوئی افسوس ہی نہیں ہے, نہ کوئی جذبہ ہے ہمارا. یہ بات بھی تو محسوس کریں نا, کوئی جذبہ ہی نہیں ہے کہ بھئی کیوں, جب اللہ کی یاد ہمیں, ہمارے سامنے اللہ کی یاد کی جائے, ہمارا دل وجد میں کیوں نہیں آتا, ہمارا ایمان کیوں نہیں بڑھتا, ہمارا اعتماد و بھروسہ اللہ پر کیوں نہیں ہے, ہم نے نماز کو کیوں ضائع کر دیا ہے, ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ ہم کیوں نہیں خرچ کر رہے, یہ کوئی تأسف ہمیں نہیں ہوتا, کوئی افسوس ہی نہیں ہوتا. جو کنجوس ہے بس وہ کنجوس رہے گا, جو جس کا ایمان نہیں ہے قرآن پہ تو وہ کہے گا یار یہ تو ہوں گی کسی کی صفات ہوں گی, ہمارے لیے تو نہیں ہے. جب آپ کے لیے نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں مومنانہ صفات چونکہ موجود نہیں ہے, لہٰذا سچے مومن آپ نہیں ہیں. اس میں آیت نمبر چار میں اولئک ہم المؤمنون حقا, یہ لوگ جو ہیں یہ سچے مومن ہیں. بہرحال دیکھیں الزام تراشی جو ہے جائز نہیں ہے, اور میں حقیقت بیان کروں, الزامات نہیں ہے یہ, حقیقت ہے کہ ہم نہ مومن ہیں نہ مومن بننا چاہتے ہیں, نہ ہماری کوئی خواہش ہے, ہم تو دنیا دار ہیں اور دنیا دار بننا چاہتے ہیں, دنیا میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں. آپ دیکھ لیں روز و شب, صبح و شام جو ہم نے سورہ آراف میں پڑھا تھا نا, وَاسْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ. یہ دیکھیں میں قرآن کی آیاتیں پڑھ رہا ہوں اور آپ بھلاتے جا رہے ہیں, میں پڑھ رہا ہوں آپ بھلاتے جا رہے ہیں, آپ اپنے رویوں کو بھی تو دیکھیں نا, کتنے ہی مضامین ہم نے پڑھ لیے قرآن کے لیکن ہم نے سب بھلا دیے, کوئی یاد ہے ہم رکھتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ یہ ہماری ضرورت ہے نہیں قرآن, کیونکہ ہم دنیا دار لوگ ہیں, کیونکہ ہم مٹیریلسٹ ہیں, کیونکہ ہم ظاہر پرست ہیں, ہمارا سر ظاہر کے آگے جھکا ہوا ہے, غیر کے آگے جھکا ہوا ہے. تو جھکا جب غیر کے آگے, نہ تن تیرا نہ من تیرا. بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم جی ترجمہ سنا دیں, انما المؤمنون الله اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, بے شک مومن تو فقط وہ لوگ ہیں جب اللہ کو یاد کیا جائے ان کے دل وجد میں آ جائے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, اور جب اللہ کے احکامات ان کو پڑھ کے سنائے جائیں ان کا ایمان اور بھی بڑھ جائے,
وعلی ربہم یتوکلون، اور یہ فقط اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں. الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، یہ وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور جو ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا، حقیقت میں یہ لوگ مومن ہیں. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم، ان کے لیے درجات ہیں رب کے پاس، اور بخشش ہے اور عزت والا رزق ہے. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. مومن تو وہ ہیں کہ جب خدا کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب انہیں اس کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے، اور وہ اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتے ہیں. الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، اور وہ جو نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں. اولئک ہم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. یہی سچے مومن ہیں، اور ان کے لیے پروردگار کے ہاں بڑے بڑے درجے اور بخشش اور عزت کی روزی ہے. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.